إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، اللهم فقهنا في الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہم لا الہ الا اللہ کے قبول ہونے کے شرائط پڑھ رہے تھے. ہم نے اپنی پچھلی کلاس میں دو شرطیں پڑھی تھیں، اور وہ شرطیں کون سی تھیں؟ علم اور یقین. کلمہ لا الہ الا اللہ کا صرف زبان سے ادا کر دینا کافی نہیں ہے، بلکہ اس کی کچھ شرائط ہیں. کتنی شرائط ہیں؟ 7 شرائط ہیں اس کی: علم، یقین، قبول، انقیاد، صدق، اخلاص اور محبت. جب تک لا الہ الا اللہ میں یہ 7 شرائط پوری نہ ہوں، تب تک لا الہ الا اللہ کی گواہی دینے کا فائدہ نہیں ہوگا. سب سے پہلے ہم نے دیکھا تھا علم، یعنی اس کلمہ لا الہ الا اللہ کا علم ہونا چاہیے کہ اس کے الفاظ کیا ہیں، اس کے معنی کیا ہیں اور اس کا تقاضا کیا ہے. پھر ہم نے دیکھا تھا کہ یقین ہونا، یعنی جب علم آ گیا تو پھر کیسا یقین ہو اس باتوں پر؟ پورا پکا یقین ہو، یعنی کسی بھی قسم کا شک نہیں ہو. تو لا الہ الا اللہ کے معنی کیا ہیں؟ کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، صرف اور صرف اللہ کی عبادت کی جائے گی اور اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کی جائے گی. آج ہم تیسری شرط پڑھیں گے اور وہ ہے قبول، جس کی ضد ہے رد کر دینا. اور اس کی دلیل کیا ہے؟ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں سورہ صافات میں، انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون، انہیں جب یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں تو وہ اکر بیٹھتے ہیں، یعنی غرور کرتے ہیں، انکار کر دیتے ہیں، مانتے نہیں ہیں. وہ کیوں نہیں مانتے؟ یعنی جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی حقیقی معبود نہیں، تو وہ اس کو اس لیے نہیں مانتے کہ وہ اپنے شریکوں کو، اپنے معبودوں کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے، وہ اپنے بتوں کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے، اس لیے وہ اس کلمے کا اقرار نہیں کرتے تھے. اس کی مثال ہم حضرت ابو طالب کی زندگی سے دیکھ سکتے ہیں، جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں ابو طالب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، اور ابو طالب نے ہر موقع پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی رسول اکرم آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب سے محبت بھی رکھتے تھے. لیکن ابو طالب نے کیا اس کلمے کو قبول کیا تھا؟ نہیں، ابو طالب نے اس کلمے کو قبول نہیں کیا تھا، جبکہ ابو طالب جانتے تھے کہ جو دین آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں وہ سچا دین ہے، وہ حق ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اس کو قبول نہیں کیا. صحیح بخاری میں آتا ہے کہ جب ابو طالب کی وفات کا وقت قریب آیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، وہاں عبداللہ بن ابی امیہ اور ابو جہل بھی بیٹھے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چچا جان، کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو تاکہ میں اسی کلمے کو اللہ تعالیٰ کے ہاں تمہارے حق میں بطور دلیل پیش کر سکوں. وہ دونوں عبداللہ بن ابی امیہ اور ابو جہل بولے، کیا تم عبد المطلب کے دین کو چھوڑ دو گے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی بات کو دہراتے رہے، اور یہ دونوں سردار بھی اپنی بات کو دہراتے رہے. بالآخر ابو طالب نے کہا کہ میں عبد المطلب کے مذہب پر قائم ہوں، اور اس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے سے انکار کر دیا. یعنی آخر وقت تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا چاہا؟ کہ ابو طالب اس کلمے کو قبول کر لیں، لیکن ابو طالب نے قبول
नहीं किया, इनकार कर दिया। और फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया कि जब तक मुझे मना नहीं किया गया मैं ज़रूर तुम्हारे लिए मग़फ़रत की दुआ करता रहूँगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू तालिब के लिए मग़फ़रत की दुआ करते हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब तक ये दुआ करते हैं? यहाँ तक कि अल्लाह सुबहान व तआला ने सूरह तौबा की ये आयत नाजिल फरमा दी। सूरह तौबा की आयत है, मा काना लिन्नबी वल्लज़ीन आमनू अन यस्तग़फिरू लिल्मुशरिकीन वलौ कानू उली क़ुर्बा। नबी और अहले ईमान को ज़ेबा नहीं कि वो मुशरिकीन के लिए मग़फ़रत की दुआ करें ख्वाह वो उनके रिश्तेदार ही क्यों ना हो। तो इस आयत से हमें क्या पता चला कि अल्लाह सुबहान व तआला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और हम तमाम मुसलमानों को इस बात से मना कर दिया कि मुशरिकीन के लिए मग़फ़रत की दुआ की जाए। यानी अबू तालिब जिन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना साथ दिया लेकिन इसके बावजूद इस कलमे का जब इकरार नहीं किया, इस कलमे का जब कबूल नहीं किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मग़फ़रत की दुआएं भी कबूल नहीं हुई। तो इससे हमें ये पता चला कि जहाँ इस कलमे का इल्म होना ज़रूरी है, जहाँ इसका यकीन होना ज़रूरी है, वहाँ इसको कबूल करना भी ज़रूरी है। जब तक कोई शख्स इस कलमे को अपनी ज़बान से, अपने दिल से कबूल नहीं करता, तब तक वो मुसलमान नहीं हो सकता। चौथी चीज़ है, वो है इनकियाद। और इनकियाद का मायना क्या है कि इत्तेबा करना, फॉलो करना, फरमाबरदारी करना, जिसकी ज़िद है छोड़ना। ठीक है, इनकियाद की ज़िद क्या है? छोड़ना। इनकियाद का मतलब क्या है? इत्तेबा करना। अब ये इत्तेबा कैसे करनी है? यानी एक इत्तेबा होती है कि आप डर से जो है किसी की इत्तेबा कर रहे हो। मिसाल के तौर पे एक बच्चा जो है उसे अपनी टीचर पसंद नहीं होती, अपनी टीचर का दिया हुआ होमवर्क पसंद नहीं होता, लेकिन उसे अपनी टीचर से डर होता है कि वो मेरी पिटाई लगा देंगी या मुझे डांटेंगी, तो वो उनके डर से क्या करता है? होमवर्क कंप्लीट करता है। तो फरमा बर्दारी तो उसने भी की, लेकिन ये इनकियाद नहीं है। इनकियाद क्या है कि पूरी मोहब्बत के साथ जो है वो ताबेदारी की जाए। जैसे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुबहान व तआला ने जब ख्वाब में दिखाया कि वो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़बह कर रहे हैं, तो क्या किया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस ख्वाब को पूरा किया। और अल्लाह सुबहान व तआला ने जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को लेटा लिया ज़बह करने के लिए, तो उनकी जगह पर मेंढा भेज दिया। तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुबहाना ताला की तरफ से दिए गए हुक्म के मुताबिक क्या किया? उनकी बात को, अल्लाह ताला की बात को फौरन मान लिया, तस्लीम कर लिया। ये नहीं कि मेरी अकल में ये बात नहीं आ रही कि कैसे एक इंसान को जो है ज़बह किया जा सकता है। यानी अल्लाह सुबहान व तआला किसी बात का हुक्म दें तो फिर हमने क्या करना है? हमने उसको पूरा पूरा मान लेना है, उसमें अपने अकल के घोड़े नहीं चलाने कि क्यों, कैसे, ये कैसे हो सकता है, मुझे तो उसकी समझ में नहीं आ रही। ये सब बातें इनकियाद में नहीं आती। इनकियाद क्या है कि जब हमने ला इलाहा इल्लल्लाह को कबूल कर लिया है, तो फिर अल्लाह सुबहान व तआला की तरफ से आने वाली तमाम अहकामात को हमने कबूल करना है, उसकी मुकम्मल ताबेदारी करनी है। अल्लाह सुबहान व तआला सूरह लुक़मान में फ़रमाते हैं, वमन युस्लिम वजहहु इलल्लाह वहुवा मुहसिन फ़क़द इस्तमसक बिल उरवतिल वुस्का व इलल्लाहि आक़िबतुल उमूर। और जो शख्स अपने आप को अल्लाह के ताबे कर दे और हो भी नेकोकार, यकीनन उसने मज़बूत कड़ा थाम लिया, तमाम कामों का अंजाम अल्लाह की तरफ है। यानी अपने आप को अल्लाह ताला के हवाले करना है और कलमे तौहीद के तकाज़ों पर अमल करना है, इसे कहते हैं इनकियाद। अब यहाँ पर दो चीज़ें
ذہن میں رکھنی ہے کہ پہلی چیز کیا ہے کہ انقیاد آپ نے سمجھ لیا کہ مکمل تابعداری محبت کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں حکم دیا 5 وقت کی نماز پڑھنے کا، تو ہم نے کیا نہیں کرنا، ہم نے اعتراض نہیں کرنا، ہم نے یہ نہیں کہنا کہ 4 تو سمجھ میں آتی ہیں لیکن فجر کی نماز تو بہت مشکل ہے، اس کو چھوڑ دیتے ہیں، یا ہم ایک چیز کو لے لیں اور دوسری چیز کو چھوڑ دیں، تو یہ بھی نہیں کر سکتے. یعنی کسی چیز کو جو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے قرآن مجید میں نازل کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں موجود ہے، اس کا ہم نے انکار نہیں کرنا، اس کو ہم نے چھوڑنا نہیں ہے. اب یہاں پر یہ بات ذہن میں بٹھا لیں کہ ایک وہ شخص بھی ہوتا ہے جو مانتا ہے کہ 5 وقت کی نماز فرض ہے، جو مانتا ہے کہ زکوٰۃ فرض ہے، لیکن جو مانتا ہے کہ سود حرام ہے، جو مانتا ہے کہ شراب حرام ہے، جو مانتا ہے کہ چوری حرام ہے، جو مانتا ہے کہ غیبت حرام ہے، لیکن وہ کبھی کبھی غلطی سے یا انسان ہونے کی وجہ سے، شیطان کے بہکاوے میں آنے کی وجہ سے جھوٹ بول دیتا ہے، غیبت کرتا ہے یا چوری کرتا ہے، تو ایسا شخص کیا ہے؟ اس نے گناہ کیا، وہ گناہ گار ہے، ٹھیک ہے؟ وہ کیا ہے؟ گناہ گار ہے، لیکن وہ کافر نہیں ہے. یعنی گناہ کرنے سے انسان کافر نہیں ہوتا، بلکہ انسان سے گناہ ہو جائے تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ اس کو معافی مانگنی چاہیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے، توبہ کرنی چاہیے، یا پھر اس کا گناہ ایسا ہے جس پر حد لازم آتی ہو تو اس پر حد لگے گی. مثال کے طور پہ جو چوری کرتا ہے، اس کی حد کیا ہے؟ کہ اس کا ہاتھ کاٹا جائے، لیکن یہ ہاتھ بھی کون کاٹے گا؟ یہ حکومت کاٹے گی، یہ ہمارا کام نہیں ہے. لیکن یہاں پہ یہ بات آپ کو سمجھانے کا مقصد کیا ہے کہ انقیاد کی ضد جو ہے وہ چھوڑنا ہے. چھوڑنے سے کیا مطلب ہے؟ کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک حکم دیا لیکن انسان اس کا انکار کر دے، وہ کہہ کہ میں مانتا ہی نہیں کہ یہ دین اسلام کا حصہ ہے یا دین اسلام میں یہ کہا گیا ہے. مثال کے طور پہ میوزک حرام ہے، حدیث سے یہ بات ثابت ہے، لیکن کوئی یہ کہ نہیں میں نہیں مانتا، تو یہ کیا ہے؟ یہ انقیاد کی ضد ہے، یہ انقیاد کی ضد چھوڑنا ہے، ترک کرنا ہے. تو یہ ایسا شخص جو اللہ کی طرف سے آئے ہوئے احکامات کا انکار کر دے، اس کو لا الہ الا اللہ پڑھ دینا اس کے لیے فائدہ مند نہیں ہوگا. تو آج کی کلاس میں ہم نے کیا دیکھا کہ لا الہ الا اللہ کے قبول ہونے کی شرطوں میں 4 چیزیں ہم نے دیکھیں، ایک علم، پھر یقین، پھر قبول، اور پھر انقیاد. کہ جہاں علم حاصل کرنا ضروری ہے اس بات کا، پھر اس کے بعد اس کلمے کا یقین ہونا لازمی ہے، پھر اس کو زبان سے، دل سے قبول کرنا لازمی ہے، اور جب زبان اور دل سے اس کو قبول کر لیا تو پھر اس کے مطابق عمل کرنا بھی ضروری ہے. تو اسی کے ساتھ آج کی کلاس ہماری ختم ہوتی ہے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.